السلام علیکم، وقت نیوز میں خوش آمدید، میں ہوں محمد اسامہ۔ ایک نظر ہیڈ لائنز پر۔ وزیراعظم کی صدر مملکت سے ملاقات، بدلتی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ نواز شریف کہتے ہیں دامن صاف ہے، کامیاب ہوں گے۔ حکومت کا پیراملیکس پر تحقیقات کے لیے چیف جسٹس کو خط لکھنے کا فیصلہ۔ اسحاق ڈار کا خورشید شاہ کو ٹیلی فون، فیصلے سے آگاہ کیا۔ ججز نظر بندی کیس، مشرف کی جانب سے جعلی میڈیکل رپورٹ عدالت پیش کرنے کا انکشاف، عدالت سخت برہم۔ سابق صدر نے عدالتوں کا مذاق بنایا، بغیر اجازت کے باہر بھاگ گئے ججز کے ریمارک۔ مشرف کو 20 مئی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ I have the authority. آپ لوگ بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، آپ بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، آپ بیٹھ جائیں، آپ یو وانٹ می ٹو گو اہیڈ۔ سندھ اسمبلی میں پھر شور شرابہ، اپوزیشن اراکین کا وزیر اعلیٰ کی تقریر سننے سے انکار۔ ایوان معمول کے مطابق مچھلی منڈی بن گیا۔ کراچی والوں خبردار، ہوشیار، آج سے پارا 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ شہریوں کو بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلنے، مشروبات زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کا مشورہ۔ ای ٹی سینٹر پر ریڈ الرٹ جاری۔ چھوٹو گینگ کے مکمل خاتمے کے لیے آپریشن اب بھی جاری۔ ڈاکوؤں کے ہاتھوں یرغمال 24 پولیس اہلکار راجن پور پہنچ گئے، ساتھیوں نے شاندار استقبال کیا۔ بھارتی فوج طاقت کے نشے میں اندھی ہو گئی، مقبوضہ کشمیر میں نماز جمعہ ادا کرنے پر پابندی لگا دی۔ کشمیریوں کا محبوبہ مفتی کے گھر کے سامنے احتجاج کا اعلان۔ کشمیر متنازع علاقہ ہے، ثالثی کے لیے تیار ہیں صدر یورپی یونین۔ اور نام دوبارہ ای سی ایل میں کیوں ڈالا گیا؟ ماڈل ایان علی نے سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی ایک اور درخواست دائر کر دی۔ سیکرٹری داخلہ ڈی جی ایف آئی اے فریق قرار۔ سماعت 25 اپریل کو ہوگی۔